21 मार्च 2024 से शुरू होने वाला सफ़र 21 मार्च 2025 पर जा पहुंचा। सोचा ही नहीं था कि इस प्लेटफॉर्म पर हमें आप इतनी इज्जत दोगे। सबसे पहले मैं आप सबकी सपोर्ट और मोहब्बत का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोगों ने मुझे इतना सपोर्ट दी, और आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं आप लोगों की सपोर्ट की वजह से आपके सामने मैं कुछ ना कुछ वीडियोस शेयर करता रहता हूँ और मुफीद टॉपिक पर आपके सामने गुफ्तगू करता रहता हूँ। आज चूँकि यूट्यूब पर 1 साल का सफ़र मुकम्मल हो चुका, तो आप भी सोचते होंगे कि यूट्यूब पर 1 साल का सफ़र मुकम्मल किया, इसमें क्या खोया और क्या पाया। तो आज इस हवाले से बात करते हैं। यूट्यूब इस दौर की सबसे बड़ी ज़रूरत, सोशल मीडिया वो इस दौर की सबसे बड़ी ज़रूरत बन चुकी है। इस सोशल मीडिया की इस्तेमाल अगर सही तरीके से हो तो माशरे पर इसका बहुत अच्छा असर होता है, लेकिन अगर इस सोशल मीडिया को सही तरीके से इस्तेमाल ना करें तो माशरे पर उसका बहुत बुरा असर होता है। इसी तरह एक शख्स अगर इसको सही तरीके से इस्तेमाल करे तो इसका असर उसकी ज़िंदगी पर बहुत ज़्यादा है, लेकिन अगर इसको गलत तरीके से इस्तेमाल करता है तो इसका जो असर है वो आपको इस कदर बर्बाद कर देता है कि आपके किसी काम के नहीं रहते। ये सोशल मीडिया आपकी ज़िंदगी को बना भी सकता है और बर्बाद भी कर सकता है। अब आप लोग भी सोचते होंगे कि चूँकि हमारे यहाँ ये बात मशहूर है कि लोग एक दूसरे से कह रहे होते हैं कि फुला बंदे ने यूट्यूब पर लाखों रुपए कमाए, फुला बंदे ने यूट्यूब पर इतने इतने पैसे कमाए। तो आप लोगों के ज़हनों में भी शायद सवाल होता होगा कि आपने भी यूट्यूब पर 1 साल का सफ़र मुकम्मल किया, तो आपने भी शायद इससे कुछ कमाया होगा। और दूसरा जो ये है कि सवाल आपके ज़हनों में आता होगा कि क्या हमें भी यूट्यूब पर काम शुरू करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। और तीसरा सवाल होता होगा कि अगर हम यूट्यूब पर काम शुरू करें तो कितने वसाइल के ज़रिए से शुरू करें ताकि हम भी यूट्यूब पर आए। तो सबसे पहले आप इस बात को याद रखिए कि यूट्यूब के बारे में जो बातें मशहूर है कि पैसा कमाए, लाखों पैसा फुला बंदे ने कमाया, ये बिल्कुल हकीकत है। यूट्यूब का जो प्लेटफॉर्म है वो पैसे कमाने के लिए एक बहुत अहम प्लेटफॉर्म है, लेकिन आज आपके सामने एक बात रखूं तो हम जिस मुल्क में रहते हैं, मुल्क पाकिस्तान में, तो यहाँ के यूट्यूबर्स वो यूट्यूबर जो संजीदा किस्म के लोग हैं, जो अखलाकियात पर बात करते हैं, जो दीन और मज़हब पर बात करते हैं, जो माशरे के लिए मुफीद मालूमात को इकट्ठा करके यूट्यूब के प्लेटफॉर्म के ज़रिए वो आगे फैलाते हैं, उन लोगों की सपोर्ट में हद दर्जे की कमी है। आज उन लोगों को सपोर्ट नहीं किया जाता। तो यूट्यूब पर अगर आपका नियत पैसा कमाना हो, आप चाहते हो कि आप यूट्यूब से अच्छी तरीके से कमाएं, अगर आप पाकिस्तान में हैं तो आपके सामने मैं ये बात रखूं कि यहाँ उन कंटेंट पर आपको जल्दी ग्रोथ हासिल होगी जो आपको बेहयाई की तरफ माहिल करता होगा। आज सोशल मीडिया पर लोग अपनी ऐसी कोई कारीगरी जो अच्छी हो वो दिखाने वाले लोग, उनको सपोर्ट करने वाले लोग बहुत कम हो चुके हैं, लेकिन जो बेहयाई को प्रोमोट करने वाले हैं, फजूलियात को प्रोमोट करने वाले हैं,
ان کو سپورٹ کرنے والا زیادہ ہو گئے۔ دیکھیے یوٹیوب پر اگر آپ آتے ہیں تو آپ اگر پیسہ کمانے کے چکر میں ہیں تو آپ کو یہاں پیسہ مل سکتا ہے، یہ بالکل حقیقت ہے، لیکن میرا جو آپ کو مشورہ ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ سنجیدگی سے کام کرتے ہیں اور ایک اچھے کانٹینٹ کے ذریعے آپ معاشرے میں آتے ہیں تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ کل آپ کو اپنی کانٹینٹ پر شرمندگی بھی محسوس نہیں ہوگی اور آپ کو لوگ فخر سے یاد بھی کر رہے ہوں گے۔ لیکن اگر آپ غلط چیزوں کو پروموٹ کرتے رہے ہوں گے اور اس یوٹیوب پر آتے ہیں تو آپ کو کل لوگ معاشرے میں بری القابات سے یاد کریں گے اور آپ کا تذکرہ بری طریقے سے ہوگا۔ اب سوال ہوتا ہے کہ کتنے وسائل کے ذریعے اس یوٹیوب کو شروع کریں۔ دیکھیے سب سے پہلے اس بات کو سمجھ لیجئے، اگر اللہ نے آپ کو اندر ایک استطاعت رکھی ہے، آپ کے اندر کوئی ایسی خوبی ہے کہ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ میں اس کو اگر آگے بیان کروں یا اس کی ویڈیوز بنا کے لوگوں کو اس کو فائدہ پہنچاؤں، تو میرا جو ذاتی مشورہ ہے، چونکہ یوٹیوب کی اس سفر میں 1 سال مکمل ہو چکا، تو وہ یہ ہے کہ آپ کم پیسوں سے سٹارٹ نہ کریں بلکہ اچھی طریقے سے اس کے لیے پیسے جمع کریں اور اچھا سسٹم خریدیں اور اس پر محنت کریں۔ ظاہر ہے دنیا میں کوئی بھی چیز بغیر محنت کے حاصل نہیں ہوتا، تو آپ کو اس کے لیے بہت زیادہ محنت کرنا ہوگا۔ اگر آپ اچھی طریقے سے کنٹینٹ بناتے ہیں، اس کی ویڈیو ایڈیٹنگ کرتے ہیں، تو آپ کو جلدی گرو کرنا یہ آپ کے لیے آسان ہو جائے گا۔ یہ تو چند باتیں تھی، اب اس کی نقصانات کے بارے میں بھی اگر چند باتیں ہو جائے۔ سوشل میڈیا اس دور میں اگر دیکھا جائے تو اس کی غلط استعمالوں نے ہمارے معاشرے کو بگاڑ کر رکھ دیا۔ آج کے نوجوان اگر اس کو صحیح استعمال کرنا جانتا تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کا بہت بڑا اثر ہے ایک معاشرے پر، ایک مسلم معاشرے پر، اور اسی طرح معاشرے پر بہت بڑا اچھا اثر ہو سکتا ہے۔ لیکن آج اس سوشل میڈیا پر ایسے لوگ آئے جنہوں نے لوگوں کی عقائد کے ساتھ کھیل کی، ایسے لوگ آئے جنہوں نے لوگوں کی ایمانیات کو بگاڑنے کی کوشش کی، اور ایسے لوگ آئے جنہوں نے لوگوں کی ذہنوں پر دنیا کی محبت کو اس قدر غالب کر دیا کہ اب وہ دین سے اس قدر دور ہو گئے کہ دین کی ضروریات سے وہ غافل ہو چکے۔ کہنے کا مقصد اس سوشل میڈیا پر مثبت کام کرنے والے لوگ ہے تو بہت زیادہ، لیکن ان کو سننے والے کم ہو چکے، اور جو فضولیات بکتے ہیں، جو آپ کی زندگی کے ایک ایک لمحے کو ضائع کرتے ہیں، اور جو آپ کی قیمتی وقت کا ایک ایک ساتھ سے کھیلتے ہیں، وہ لوگ آج ہم ان کو سپورٹ کرنے لگے۔ آج ایسے لوگوں کو ہم دیکھتے ہیں کہ جس کی وجہ سے ہمیں کچھ فائدہ حاصل نہیں ہوتا۔ تو میرا مشورہ ہے کہ اگر آپ یوٹیوب پر سفر شروع کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے آپ دیکھیے کہ میں کس انداز سے لوگوں کے سامنے آ سکتا ہوں اور لوگوں کو فائدہ پہنچا سکتا ہوں، تب آپ اس سفر میں کامیاب بھی ہوں گے اور آپ کو ثواب بھی حاصل ہوتا رہے گا۔ لیکن اگر آپ صرف پیسوں کی نیت سے آتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہاں سنجیدہ قسم کے لوگوں کی سپورٹ کرنے والے بہت کم ہیں، تو آپ اپنا وقت یہاں برباد کیے ہوئے بغیر آپ کوئی دوسرا راستہ تلاش کیجئے۔ لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ نہیں، مجھے اسی پلیٹ فارم پر آگے پیغام پہنچانا ہے، مجھے نہیں چھوڑنا ہے، تو اس کے لیے میری اپنی زندگی کا جو 1 سالہ سفر کا تجربہ رہا وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ تو اس کے لیے آپ کو سب سے زیادہ محنت کرنا ہوگا اور کوشش کرنا ہوگا اور مستقل مزاجی کے ساتھ کام کرنا ہوگا اور جلدی گرو کرنا
میں سمجھتا ہوں یہ آپ کے لیے مشکل ہے. آپ سنجیدگی کے ساتھ اس پر کام کرنا چاہتا ہے تو میرا اپنا تجربہ ہے کہ آپ اس پر سفر شروع کریں، لیکن جلدی گرو ہونا کے چکر میں نہ پڑیے. آپ کو ضرور کامیابی حاصل ہوگی، لیکن سالوں بعد. آپ اپنی کوشش جاری رکھیں، انشاءاللہ آپ کے لیے ایک دن قافلہ خود بخود بنتا جائے گا اور آپ کو لوگ شوق کے ساتھ سنیں گے. اگر آپ اچھی طریقے سے کنٹینٹ تیار کرتے ہیں تو آپ کو اس پر ٹائم لگ سکتا ہے.